बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे निहायत ही लायक अदब व एहतराम नाज़रीन कराम, आप जहाँ कहीं पर भी हैं, जिस देश और जिस शहर से भी ताल्लुक़ रखते हैं, आप तमाम की खिदमत आली में मैं दिली आदाब व सलाम पेश करता हूँ। नाज़रीन कराम, आज मैं जिस टॉपिक पर कुछ गुफ्तगू करने वाला हूँ वो हमारे लिए, हमारी औलादों और नस्लों के लिए बड़ी मुफीद और निहायत ही खास अहमियत की हामिल है। अलबत्ता आज की ये वीडियो थोड़ी सी लंबी ज़रूर होगी, लेकिन मैं उम्मीद रखता हूँ कि ये मौजू जो है दिलचस्पी से खाली नहीं होगा, नेज़ हमारी औलादों और नस्लों का बल्कि खुद हमारा भी मुस्तक़बिल संवारने में मुमिद मददगार साबित होगा इंशाअल्लाह। तो मौजू है इंटरनेट और हम कुरान मजीद की रोशनी में। मोहतरम मुकर्रम नाजरीन, मेरी सबसे अव्वलीन गुजारिश तो ये होगी कि अकीदे के एतबार से आप जिस मजहब, मसलक और जिस धर्म से भी ताल्लुक़ रखते हैं, आप कुरान हकीम को मानने वाले यानी मुसलमान हूँ या गैर मुस्लिम, ये बात की और अलग सी बात है। इसीलिए ही मैंने अपने टॉपिक को मुसलमानियत यानी इस्लाम की बजाय पूरी इंसानियत से जुड़े मौजू को अव्वलियत दी है, यानी इंटरनेट और हम। फिर उसके बाद मुसलमानियत और इस्लाम से मरबूत उन्वान को रखा है, यानी कुरान मजीद की रोशनी में। तो आइए नाजरीन, अपने असल मकसूद की तरफ रुख करते हैं। क्या आपने कभी ये सोचा और गौर किया है कि जो भी मशीन या कोई आला ईजाद होता है तो कोई इंसान, हत्ता कि उस मशीन का मूजिद खुद भी अपनी ही बनाई हुई उस मशीन की तरह सुरअत और वैसी ही खुश उसलूबी के साथ वो काम नहीं कर सकता जिस तेजी और बेहतरी के साथ वो मशीन काम सर अंजाम देती है। बस मेरा सवाल ये है कि आखिर ऐसा क्यों है? हालांकि ये इंसान ही की बनाई हुई है, मगर फिर भी जनाब इंसान उस मशीन के आगे आजिज और बेबस है। मिसाल के लिए सिलाई मशीन ही को लीजिए, इसी तरह मोबाइल फोन के मुताल्लिक जरा सोचिए, फिर कंप्यूटर और फिर इंटरनेट। और जो कमाल इंटरनेट कर सकता है और कर रहा है वो तो इंसान बल्कि पूरी इंसानियत मिलकर भी नहीं कर सकती, हालांकि उसका मूजिद भी इंसान ही तो है। अगरचे इस इंटरनेट का यहां तक का तरक्याती सफर बेतदरीज जरूर है और इंसान बेजाहिर उसके आगे फिजिकली मजबूर और आजिज है। भला ऐसा क्यों है? ये मेरा आपसे एक अहम और गैर मामूली सवाल है। इस गुफ्तगू को सुनते हुए साथ साथ जवाब के खोज में भी रहिएगा। एक जमाना था जब इंसान तरह तरह की मसाइब व मुश्किलात में घिरा हुआ था। कोई आसाइश व सहूलत मुयस्सर न थी। पत्थर का जमाना स्टोन एज, वस्ती जमाना मिडिल एज, फिर तरक्की पजीर जमाना और इसके बाद तरक्की याफ्ता जमाना। ये यहीं पे खत्म नहीं होता। अब तक यानी 2024 तक की ये कायनाती तरक्की कुल की 0.001% तक के बराबर भी नहीं है। तरक्की की एक लंबी फहरिस्त अभी मजीद बाकी है जो कि जारी व सारी है। अब मुझे कुरान हकीम की तरफ रुजू करना पड़ता है जो कि कलाम खालिक कौन व मकान होने के साथ साथ माजी, हाल और मुस्तकबिल नामी ज़मानों और तमाम अदवार के अलावा ला ज़मान ला मकान पर भी हावी व गालिब और मुहीत है। चुनांची
کلام خداوندی میں فرمایا جا رہا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدْرٍ مَّعْلُومٍ سورہ نمبر 15 کی آیت نمبر 21 میں یہ فرمایا جا رہا ہے، ترجمہ عرض کروں، اور کوئی چیز ایسی نہیں جس کے ہمارے پاس خزانے نہ ہوں، مگر ہم اس کو ایک مقررہ مقدار میں یعنی موقع اور ضرورت کے مطابق اتارتے ہیں۔ پس سائنسی انکشافات اور ایجادات کے بارے میں یہ بات تو واضح ہو گئی کہ دنیا یا کہ زمانے نے اچانک یکبارگی اتنی ترقی نہیں کی، بلکہ ایک بہت بڑے لامحدود خزانے سے ایک تنکے کے برابر بے تدریج اور رفتہ رفتہ ترقی کی ہے، کیونکہ ارشاد قرآنی کے مطابق علم اور سائنس کے ایک بہت بڑے خزانے میں سے علم و فن کو حسب ضرورت و لیاقت روئے زمین پر اتارے جانے کا تذکرہ ہو رہا ہے، نہ کہ یکبارگی۔ ناظرین کرام، اکثر مسلم و غیر مسلم یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ آیا قرآن میں سائنس کا بھی تذکرہ ہے؟ اس زیر بحث عنوان کے ضمن میں سائنسی ایجادات و انکشافات کو بھی کلام خداوندی کے اندر آیات فرمایا گیا ہے۔ اس سے پہلے کہ میں وہ آیت آپ کے سامنے رکھ دوں، لفظ آیات کی معنوی وضاحت کرنا چاہوں گا کہ آیت کی جمع ہے۔ آیت کا ایک معنی نشانی ہے، ایسی نشانی جو کسی کی شناخت یعنی پہچان کا ذریعہ بنے۔ نیز کٹھن اور دشوار گزار راستے میں سفر کے دوران محفوظ راستے کی نشاندہی کے لیے کوئی چیز نصب کی جائے، مثلا ڈنڈیاں یا پتھر دو چار ایک دوسرے پر رکھ کر نمایاں کیا جائے تاکہ محفوظ راستے کی شناخت ہو سکے اور آنے والوں کے لیے آسانی ہو، پس ذریعہ یہ شناخت آیت کہلاتا ہے۔ مزید آن کی آیت جو ہے انبیاء کرام کے ایسے کرشمے کو بھی کہا جاتا ہے کہ عوام الناس ایسا کرنے سے عاجز اور بے بس ہوں، یعنی معجزہ کے معنی ہے عاجز کر دینے والا، بے بس کر دینے والا۔ اب آیات کے مذکورہ معانی کو ذہن نشین کرتے ہوئے آئیے نشانیوں اور معجزات و انکشافات سے متعلق اس کلیدی آیہ کریمہ میں ذرا غور کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق اولم یکف بربک انہ علی کل شیء شہید۔ سورہ نمبر 41 حامیم السجدہ، جسے سورہ فصلت بھی کہا جاتا ہے، اس سورت کی آیت نمبر 53 کے اندر یہ فرمایا جا رہا ہے، ہم عنقریب انہیں اپنی نشانیاں کائنات میں بھی دکھائیں گے اور خود اپنی ذات وجود میں بھی، یہاں تک کہ ان پر واضح ہو جائے کہ وہی یعنی اللہ برحق ہے۔ کیا تمہارا پروردگار کافی نہیں کہ وہ ہر چیز پر گواہ ہو؟ اس فرمان خداوندی میں دو طرح کی نشانیوں اور معجزات و انکشافات کا تذکرہ ہو رہا ہے، ایک کائناتی یعنی دنیاوی اور دوسری ذاتی انفرادی یا کہ شخصی معجزات و انکشافات۔ اور ہم اس وقت پہلی قسم کی آیات کے متعلق بات کر رہے ہیں، یعنی دنیاوی آیات، نشانیاں، انکشافات، معجزات وغیرہ وغیرہ، جو کہ وقت اور زمانے کی اہلیت اور ضرورت کے مطابق خزینہ غیبی سے ظہور پذیر ہوتے آ رہے ہیں۔
اس بیان کردہ آیت کا آخری حصہ ہمیں خبردار کر رہا ہے کہ اس دنیاوی آیات سے جنہیں سائنسی ایجادات و انکشافات یا ٹیکنالوجی کا نام دیا جاتا ہے، ہم ان سے کس قسم کا کام لے رہے ہیں۔ موبائل فون ہو، انٹرنیٹ ہو وغیرہ وغیرہ کا استعمال کس کس مقصد کے لیے کر رہے ہیں۔ مقصد ہمارا جو بھی ہو، مگر ہمیں یہ بات ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ پروردگار ہر چیز، ہر نشانی، ہر معجزہ اور سائنس ٹیکنالوجی کے ہر کرشمے پر شاہد یعنی گواہ ہے۔ مطلب یہ ہے کہ وہ دیکھ رہا ہے، کیونکہ آیت میں شہید فرمایا گیا ہے یعنی گواہ، اور گواہ وہی ہوتا ہے جس نے بے چشم خود معاملہ واقعہ کو دیکھ لیا ہو۔ اگر کسی شخص کا یہ خیال ہو کہ جو من میں آئے حرکت کروں اور جو زبان پہ آئے بکا کروں، کوئی باز پرس، کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوگی، ایسا ہرگز نہیں۔ بس ہمیں چاہیے کہ اس دنیاوی آیات یعنی ٹیکنالوجی کو مثبت مقاصد کے لیے استعمال کریں، بالخصوص بےہودگی، بے حیائی اور ہنسی مزاح کو غرض و غایت بنا کر غلط اور ذومانی الفاظ کا استعمال، ایسی باتوں اور حرکتوں سے یکسر احتراز برتنا چاہیے۔ اگر میں یہاں گالیاں بکنا شروع کروں، نازیبہ حرکتیں کرنے لگوں، تو اس میں اس ریکارڈر کی کیا غلطی؟ قصوروار تو میں ہی ہوں گا نا۔ بس اوپر والا اسی معنی میں گواہ ہے کہ مجرم کون ہے، کون غلطی پر ہے، ڈیوائس یا یوزر، اور جرم یا غلطی کیا ہے، جس کے لیے اللہ سے بڑھ کر گواہ اور کون بہتر ہوگا، جبکہ وہی ہر زمانے کا مالک اور ہر زمانے میں وقوع پذیر ہونے والی آیات کا مظہر و منبع ہے۔ محترم و مکرم سامعین و ناظرین، اب تک کی اس پوری گفتگو کو بغور سماعت فرمانے کے بعد میرے اس سوال کا جواب آپ کو شاید مل گیا ہوگا جو میں نے آغاز ہی میں پوچھا تھا۔ جی ہاں، وہی ٹیکنالوجی جو کام کر سکتا ہے خود انسان کیوں نہیں کر سکتا؟ میں بھی ذرا جواب عرض کروں کہ کیونکہ سائنس اور ٹیکنالوجی جو ہے ایک خدائی آیت ہے، یعنی معجزہ، اور معجزہ ہی عوام الناس کو عاجز اور بے بس کر دینے والا تو ہوتا ہے۔ بس ہر مشینری ایک آیت ہے، فیس بک ایک آیت ہے، انسٹاگرام، ٹیلی گرام، واٹس ایپ، یوٹیوب، ٹویٹر وغیرہ وغیرہ، انٹرنیٹ کی یہ تمام برانچز اپنی اپنی جگہ ایک ایک آیت ہیں۔ صیغہ جمع میں یعنی پلورل فارم میں انہیں آیات کہا جائے گا۔ ایک اور دلچسپ سوال مسلمان ناظرین کے لیے بالخصوص اور تمام ناظرین کے لیے بالعموم کہ عظیم سائنسدانوں کی ایک کثیر تعداد مغرب سے تعلق رکھتی ہے اور عروج و ترقی بھی وہاں پر زیادہ ہے، ایسا کیوں ہے؟ اس کی وجہ سمجھانے کے لیے جواباً میں یہ عرض کروں کہ فرض کریں ایک مسلمان سائنسدان نے آکسیجن گیس دریافت کی اور اصول پیش کیے کہ انسان کو زندہ رکھنے والا آکسیجن ہے۔ یہ سننا تھا کہ فتویٰ جاری کر دیا گیا کہ یہ تو کسی اور کو اللہ کا شریک ٹھہرا رہا ہے، جبکہ زندگی اور موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، لہذا اس شخص کو مارا پیٹا جائے، ملک بدر کر دیا جائے، نظر بند کر دیا جائے یا سر قلم کر دیا جائے وغیرہ وغیرہ۔ اگرچہ یہ تو ایک مثال آپ کے لیے میں پیش کر رہا تھا، لیکن تاریخ شاہد ہے کہ ماضی میں ایسا بہت کچھ ہوا ہے۔ آپ ان مسلمان سائنسدانوں کی قسم پرسی کی حالت دیکھ کر اندازہ ہی نہیں لگا پاؤ گے کہ واقعی یہ کوئی سائنسدان بھی تھا۔ کرسی میز پر گفتگو کی اجازت نہ ملی تو فٹ پاتھ پر ہی انٹرویو شروع کر لیا۔ طویل نظر بندی کاٹی،
आपके रोजाना मामूलात क्या होते हैं? फजर की नमाज पढ़ी, बिल्लियों को खाना दिया, अपने स्टाफ के लिए चाय बनाई, स्टाफ के लिए चाय खुद बनाते हैं? हमेशा हमेशा खुद बनाता हूँ उनके लिए। उसके बाद आकर बैठा तिलावत की, तिलावत में ज़रूर करता हूँ रोज़ 1 घंटा। 2 बार निशान इम्तियाज मिला, 1 बार हलाल इम्तियाज, क्या ये निशान अभी तक आपके पास हैं या ये भी वापस ले लिए गए? नहीं, ये तो मेरे पास है। डॉक्टर साहब, जिंदगी में सबसे खुशी का लम्हा और गमज़दा लम्हा कौन सा था? जब मिसाइल फायर की 6 अप्रैल 98 को गौरी सक्सेसफुल रही, बेहद खुशी हुई। जब 28 मई को न्यूक्लियर एक्सप्लोजन हुए, बेहद खुशी हुई कि भाई हमने जो मेहनत की थी इतने बरसों वो कारआमद रही। अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान में एटॉमिक पावर बन गया। गमज़दा लम्हा कौन सा? कम ज़्यादा तो बस ये जो हमारे साथ सलूक किया, इससे बढ़ के और क्या होगा? इससे बढ़ के और कोई गमज़दा नहीं था। यानी गद्दार है जो खुद गद्दार, मुल्क को बेच दिया, पाकिस्तानी को बेच के पैसे लिए, वो मुहिब वतन है और हम गद्दार हैं। मामूली कीमत के कपड़े, कहा तो ये जाता है कि आपके बैरून मुल्क खुफिया अकाउंट हैं, बैरून मुल्क होटल हैं, वो सारी दौलत कहाँ है? वो मैंने सब डोनेट कर दी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को। मेरे पास जब आया तो मैंने पावर ऑफ अटॉर्नी दे दी कि तुम सब ले लो। क्या ये ऐसे इल्जामात हैं? झूठे पक्के अव्वल दर्जे के। मैंने आपको बताया ना कि जितने मुनाफिक और झूठे इस कौम में मिलेंगे आपको, खासतौर से हुक्मरानों में नहीं और कहीं नहीं मिलेंगे। हम लोग जो हमें जानते हैं, हमारे साथ काम करने वाले 30-30 बरस से घर वाले, उनसे पूछ लें कि जितनी सादा ज़िंदगी हम गुजारते हैं, जितना सादा हम खाना खाते हैं, जितनी ईमानदारी से हमने काम किया, आज तक सरकारी चीज़ यूज़ नहीं की। अगर दफ्तर का आदमी आया तो उससे काम लिया तो उसको हमेशा 500 रुपये दिए। डॉक्टर साहब, कितनी पेंशन मिलती रही आपको? पहले तो मिलती थी 4,467 रुपये, अभी 19,000 हो गई। तो कितने के प्लाट आपके हैं इस्लामाबाद में? पूरा इस्लामाबाद, पूरा पाकिस्तान मेरा नहीं, वैसे जहाँ जैसे आपकी जाती मलकियत कितने हैं? मेरी जाति में जो घर आपने देखा था वो है, और एक गनीवाला में जो हमने बनाया था, उसके कागजात मौजूद हैं, पैसे जिस तरीके से हमने लगाए। ये इल्जामात क्यों लगाए? इस मुल्क में झूठ बोलना दरोगोई तो कामन है ना, जिस पे जो चाहे इल्जाम लगा दो। जो चोर हैं, डाकू हैं, उनको इल्जाम नहीं लगते। वो साहूकार है तो उनकी सफाई पेश होती है कि नहीं, वो तो बहुत ही ईमानदार है, नौमौलूद बच्चे की तरह है। एटमी मुल्क पाकिस्तान में हर तरफ लोड शेडिंग के अंधेरे हैं, क्या न्यूक्लियर तवानाई से ये मसला हल हो सकता है? नहीं हो सकता था बहुत, लेकिन अगर आप करना चाहें, कोई काम भी आप करना चाहें तो उसको आप नेशनल लेवल पे लें, नेशनल पॉलिसी बनाएं, गाइड करने वाले सही हों। लेकिन जहाँ चीज़ें जाहिलों के हाथ में हों, वो कुछ कर सकते हैं। क्या तरीका है? कोई शॉर्टकट है? शॉर्टकट देखिए, तरीके बहुत से हैं, लेकिन अब हमने कसम खाई है कि इस मुल्क को कुछ नहीं बताएंगे। जो हमने बताया उसका जो सिला मिलन है, अब उसके बाद कोई सलूशन, कोई हल नहीं बताएंगे किसी को। आप नाराज हैं लोगों से? लोगों से तो नाराज नहीं है, लेकिन एहसान फरामोश से तो नमक हरामों से नाराज है। आवाम से नाराज नहीं है, आवाम तो बेचारे बहुत मोहब्बत देते हैं। आपने खुद अभी मेरी बेगम को देखा, सीधी सारी बेचारी किन जाती, कितनी गुस्से में आई वो, जिसके साथ ये हो कि 6.5 साल से बंद रखा है, बच्ची को नहीं आने देते, मिलने नहीं देते। बोल देते कि लुटेरे डाकू तो पूरी दुनिया में घूमते फिरते हैं और हम इस मुल्क के लिए खतरा बन गए, जबकि हमारा कोई ताल्लुक ही नहीं। 9 साल से हमारा कोई ताल्लुक ही नहीं ऑर्गेनाइजेशन से। डॉक्टर साहब, जिंदगी में किसी बात का पछतावा भी है? इस कौम के लिए काम करने का। डॉक्टर साहब, जिंदगी में किसी बात का पछतावा भी है? इस कौम के लिए काम करने का। काश वो हुक्मरान साहिब इख्तियार और जिम्मेदार ये जान लेते कि असल साइंस और टेक्नोलॉजी ही इल्म है और इल्म ही दीन है और दीन ही इस्लाम है, और यही इल्म जो कि दीन की बुनियाद है, इन आयात यानी निशानियों के जरिए ही खुदा की मारिफत यानी पहचान दिला सकता है, ताकि इंसान को पता चले कि यकीनन वही अल्लाह बरहक है। हत्ता यतबय्यन लहुम अन्नहुल हक
یہاں تک کہ لوگوں پر واضح ہو جائے کہ وہی یعنی پروردگار برحق ہے۔ بات یہاں پہ ختم نہیں، مزید سنیے، مسلمانوں کی نسبت غیر مسلم ترقی یافتہ کیوں ہیں؟ سائنس، علم، ٹیکنالوجی وغیرہ ان کے پاس کیوں؟ سائنسی ایجادات، انکشافات ان کے وہاں آخر کیوں؟ یہی بات تو میرے دل و دماغ کو بھی کریدتی تھی۔ آخر مجھے قرآن حکیم کی اس آیت نے جواب بخشا، اور انسان کے لیے کچھ نہیں مگر جس کے لیے وہ کوشش کرے، تگ و دو کرے۔ پس انہوں نے کوشش کی، محنت کی، ایمانداری برتی، عدل و انصاف کو اپنا شیوا بنایا، اپنے ملک کا سوچا، اپنی ملت کی پاسداری کو ترجیح دی، نہ کہ اپنی ذات یا اولاد کو، اور انہوں نے نظام کو مستحکم کیا۔ سب سے پہلے تو عوام کو ایماندار ہونا پڑے گا، جیسی رعیت ویسا راعی۔ ہمارے بارڈر پر پڑوسی ملک کے باسیوں سے بھی ونتی ہے کہ فیس بک، انسٹاگرام، یوٹیوب وغیرہ کو اچھائی کے لیے استعمال کریں۔ آپ کی ویڈیوز، ڈائلاگز وغیرہ آپ کے وہاں کی ریت رواج، آپ کے سماج اور دیش کی رہن سہن کو دکھایا کرتے ہیں کہ آپ کے وہاں ڈیلی لائف میں کیا کچھ ہو رہا ہے۔ بس آپ بھی اپنے پن اور پوتر دھرم کا کچھ وچار رکھیں۔ جی ہاں ناظرین کرام، جو انسان کوئی نیک عمل سر انجام دیتا ہے اور اس کا کوئی اثر اگر باقی رہتا ہے تو وہ باقیات و صالحات یعنی صدقہ جاریہ میں شامل رہتا ہے۔ پس انٹرنیٹ دراصل صدقہ جاریہ کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ بس ایک بار کوئی نیک کام کرو یا کوئی اچھی بات کہہ دو، اسے انٹرنیٹ کے صفحے پر ہمیشہ کے لیے باقی اور انمٹ کر دو، اور نیک صلہ کماتے رہو، بس کماتے رہو۔ یہ اللہ کی جانب سے آیت نہیں تو اور کیا ہے، معجزہ نہیں تو اور کیا ہے۔ یہ اللہ کی جانب سے آیت یعنی معجزہ ہونے کی ایک عقل کشا دلیل ہے۔ نیز اب تک کا یہ سائنس اور ٹیکنالوجی آیات اللہ یعنی خدائی معجزات کا ایک نہایت ہی چھوٹا سا عکس پرچھائی ہے۔ مستقبل میں بہت کچھ ہونے والا ہے، اور ماضی کی نسبت مختصر وقت میں، کیونکہ اس دنیا کی ترقی ہی اس دنیا یعنی آخرت کے حال و احوال کی شناسائی کا ذریعہ ہے۔ یہ بات ذرا غور طلب ہے۔ انہی الفاظ کے ساتھ اپنی اس گفتگو کی تکمیل چاہوں گا۔ اس پوری سپیچ میں کسی فرد، کسی معاشرہ، کسی مذہب و مسلک، کسی دھرم یا کسی قوم کو کسی طرح سے بھی ٹھیس پہنچانے کا بالکل بھی میرا مقصد نہیں تھا، نہیں ہے اور نہیں ہوگا، بلکہ چاہتا یہ ہوں کہ پوری سوسائٹی، میرا مطلب گلوبل سوسائٹی بہتر ہو، بلکہ بہترین ہو۔ اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔